शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आप सबके यहाँ आने का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के कैंपेन ऑफिस में यहाँ पहुँचने का बहुत शुक्रिया। आप सब से पीपल्स पार्टी और बीट रिपोर्टर्स का तो चोली दामन का साथ होता है और भी होना चाहिए राब्ता। मैं इस वक्त कराची से आई हूँ और आपके तवस्सुत से ये पैगाम देना चाहती हूँ ख़ास तौर से इलेक्शन कमीशन को कि वक्त आ गया है कि वो किसी पार्टी में तफरीक ना करें। वो इस वक्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर हमले हो रहे हैं मस्तूंग से लेके यहाँ तक, उनका फौरी तौर पर बर वक्त और एक्शन के साथ नोटिस लें। मसलन यहाँ NA 127 जो है, आप देख रहे हैं कि यहाँ तारड़ साहब के गुंडे, फिर उनके अपने लोग, उनके पुलिस वाले सब साथ मिलके जत्थों में बार बार हमले कर रहे हैं, टारगेटेड हमले कर रहे हैं। कल मैं आई हूँ तो कॉल सेंटर पे हमला हुआ। उससे पहले मैं सुन रही हूँ कि मिसबा साहब जो हमारे कैंडिडेट हैं PP पे, मिसबा रहमान, उनके दफ्तर पर ये खूनी हमले बिल्कुल हमें अनएक्सेप्टेबल हैं और इस तरह इलेक्शन नहीं लड़ा जाता। इलेक्शन में जब धौंस धमकी से आप लोगों को पैगाम देते हैं कि 8 तारीख को आपने तीर पर वोट लगाया तो कल हम आपको देख लेंगे, ये इस तरह इलेक्शन होता है? हमने कभी इस तरह का इलेक्शन नहीं देखा कि कल हम आपको देख लेंगे। हम तो यही हैं अपनी धौंस धमकी, अपने पुलिस और अपने लाओ लश्कर के साथ। तो पीपल्स पार्टी का वोटर, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी धौंस धमकी से डरी है ना पीछे हटी है। हमारी पूरे मुल्क भर इस वक्त बहुत ही सक्सेसफुल कैंपेन चल रही है। कल 13 घंटे कराची में, मैं वहाँ से आई हूँ, चेयरमैन बिलावल की ट्रक फंसते जिस तरह मोहतरमा शहीद की थी आखिरी दिनों में 18 अक्टूबर, आपको याद होगा, फंसते 13 घंटे लगे, फिर भी इख्तिताम पजीर नहीं हो पा रही थी। इतना हुजूम था, इतना समंदर था लोगों का। तो आप लोगों को लाहौर में किसी की मिल्कियत, किसी की जागीर नहीं है जी, कोई भी सीट। पाकिस्तान भी किसी की जागीर नहीं है। आप लोगों को, अवाम को, वोटरों को उनका इंतखाबी हक दें। ये उनका आईनी और सियासी हक बनता है, जमहूरी हक बनता है। आप खुली फजा में उनको धौंस धमकी के बगैर खून खराबे के, बगैर इंतशार के ये इलेक्शन जारी होने दें। ये एक चुनाव है, ये एक इलेक्शन है, ये दंगल नहीं है जी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्तकिल, हमने जितनी शहादतें उठाई हैं, हम कोई डरते नहीं हैं जी। लेकिन ये वक्त नहीं है इन चीज़ों का। आप मैसेज सुने चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कि हम मुल्क में तकसीम और नफरत की सियासत ख़त्म करना चाहते हैं, कि मुल्क में इक्तिसादी हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि अब हमने सब मिलजुल कर इलेक्शन के बाद अवाम के और लोगों के मसले मसाइल जो इक्तिसादी हैं, जो माशी हैं, जो जेबों पे डाका डल रहा है, जो अफराते ज़र से आप सबके जेबों पे, बिजली के बिलों से, हर चीज़ के बिल से, तो मुल्क में जो हालात हैं बहरानी इक्तिसादी, भाई उसका सोचें और बजाय तकसीम की सियासत से गुरेज करें। ठीक है, जलसे जुलूस में आप एक दूसरे की पॉलिसीज़ पर ज़रूर तनकीद करें, ये तो इलेक्शन का हुस्न भी होता है, झंडे गाड़ें अपने। लेकिन ये करना जो अब हम लाहौर में देख रहे हैं कि जी अब हम देख लेंगे बाद में, हम तो यहीं हैं, इसका क्या मतलब होता है? खुलेआम TV पे ये बातें हो रही हैं। देखिए, ये किसी को जेब नहीं देता। और इस 21वीं सदी में पीपल्स पार्टी अभी भी खड़ी है, सबसे पुरानी जमात है और हमने लाहौर में फिर से तवज्जो देनी शुरू की है। तो इतना ना डरें, जो भी है लोगों को अपना हक, आज़ाद हक दे दें। कोई किसी की मिल्कियत नहीं होती। आप बेशक आ जाएं, सिंध आ जाएं, बलूचिस्तान आ जाएं, खैबर पख्तूनख्वा आ जाएं, हर जगह ये एक मुकाबला है जी। ये कोई जंग नहीं है, ये कोई अखाड़ा नहीं है। प्लीज़ इसको दंगल का मैदान ना बनाएं, खून खराबा। 8 फरवरी को लोगों को आज़ादाना अपना हक इस्तेमाल करें। जो लोग अपनी सोच, अपनी दानिश में पीपल्स पार्टी के लिए वोट करना चाहते हैं, यंग लोग हैं जो सारे हमारी कौम में आपने देखा कितने यंग लोग हैं, वो नई सोच को की पैरवी करना चाहते हैं।
جو یہاں پہ ریلیجس مائنورٹیز ہیں، اقلیتیں ہیں، وہ بھی ہم سے وابستہ ہیں. جو بھی مظلوم ہیں، خواتین ہوں، جو بھی پسا ہوا طبقہ ہو، وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے وابستگی رکھتا ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید رانی کے ٹائم سے، اور وہ کہیں نہیں، ان کا دل ابھی بھی اس طرح دھڑک رہا ہے، اور نئے لوگ آنا چاہ رہے ہیں، وہ چیئرمین بلاول کا پیغام سن کے آ رہے ہیں. تو میری گزارش ہوگی الیکشن کمیشن سے بھی اور اپنے یہاں کے بھی دوستوں سے، دیکھیے یہ الیکشن کا ماحول ہے، اس کو اور آلودہ نہ کریں، اس کو آلودہ نہ کریں، خون خرابہ نہ کریں. جب کوئی جوابی پھر کوئی کنٹرول نہیں کر پاتا، پھر ماحول کو، پھر لوگوں کو، ہر طرف بھڑکیلے لوگ ہوتے ہیں نا، تو اس جنون کو نہ بوتل سے نکالیں. ایسا نہ کریں کہ یہاں اس لاہور کا ہی ماحول خراب ہو. یہ ہمارے لیے بھی بہت محترم سب لوگ ہیں، آپ لوگ لاہور کے جو باسی ہیں، غی اور عوام ہیں یہاں، سب ہمارے لیے محترم ہیں. ان کو نہ ہم دھمکی دے رہے ہیں، نہ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نہیں کریں گے تو یہ ہوگا تو نو وہ ہوگا، ہم دیکھ لیں گے آپ کو. نہیں، آپ پیار سے مائل ہوں گے تو بہت اچھی بات ہے. یہ دھونس دھمکی کی پارٹی نہیں ہے. اور الیکشن کمیشن نوٹس لے کہ وہ ایک پارٹی کا الیکشن کمیشن ہے یا پاکستان کا الیکشن کمیشن ہے. مؤدبانہ گزارش ہے کہ یہ نوٹس لیں، اور ایک پارٹی آپ سے اپیل کر رہی ہے بار بار، اس کی سنوائی ہو. ہمارا حق ہے یہ، اور ہم اس کو بار بار ڈیمانڈ کریں گے. اب میں آپ سے یہ بھی ویلکم، تو آپ سب لوگوں نے بہت اچھا کیا. یہاں بہت کچھ میرے یہاں دوسرے کولیگز جو ہیں جو کیمپین میں مستقل تگ و دو کر رہے ہیں، سب کا بہت بہت شکریہ. انہوں نے جس طرح دل لگا کے اس کیمپین میں اپنا خون پسینہ ایک کیا. خون تو نہیں ہونا چاہیے، پسینہ ہی ہونا چاہیے، لیکن لگ رہا ہے یہاں وہ بھی ہو رہا ہے. تو سب کا، کوئی کہیں سے آئے، کچھ تو ہمارے لاہور کے اپنے لوگ ہیں، وہ آپ کے ساتھ دیں گے، وہ تھرو آؤٹ آپ کے ساتھ ہوں گے، کوئی اکیلا نہیں رہ جائے گا. تو اب میں گزارش کروں گی، ہمیں جو اصل وجہ تھی پریس، ایک اور وجہ ہے پریس کانفرنس کی بہت اہم، ہمارے کچھ شمولیت ہو رہی ہے لوگوں کی. 20 ہمارے کاؤنسلرز ہیں جی اور ناظمز ہیں جو نون لیگ کے اس وقت، اور کچھ سابق پی ٹی آئی کے ہوں گے جو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں. میں گل صاحب کو اور بدر صاحب کو اور ہماری جو لڑکیوں نے بہت کام کیا ہے، ان کو بھی، ملائکہ رضا جو اسلام آباد سے آئی ہیں، نایاب جان کو بھی ریکگنائز کرنا چاہوں گی. فیصل میر تو یہاں آپ کے روئے رواں بھی ہیں، اور آگے بھی خواتین ہماری اور دوست بیٹھے ہیں. سوری اگر میں نے کسی کا نام مس کیا. میں گزارش کروں گی، زہر آ گئی ہے، اوکے پیچھے کریے یہ بھی. تو میں اب گزارش کروں گی سب سے، ایک ایک آپ بھی اپنی بات کریں، صرف میری بات نہیں ہونی چاہیے. میں تو اسلام آباد سے آئی ہوں، آپ اناؤنس کیجئے سب کے نام جی، اینڈ دین گیو اٹ ٹو فیصل. اور آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آج شہری بی بی نے ویسے ساری بات کر لی ہے. ہم ان کو لاہور آنے پہ اور چیئرمین کی کیمپین میں سپورٹ دینے پہ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور آج ہمارے بیچ میں جو ناظمین اور چیئرمین ہیں جو شمولیت کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی وجہ سے ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ اس کیمپین میں پیپلز پارٹی کو اور بلاول صاحب کو سپورٹ کریں گے. کاز ان کی جو عقیدت اور محبت شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ سے ایک پارٹی لیڈر کے حوالے سے تھی. تو آج ہمارے بیچ میں ملک صادق صاحب جو ایکس ناظم ہیں وہ شمولیت کر رہے ہیں نون لیگ سے. ملک احمد صاحب ہیں کونسلر. حاجی اکرام صاحب چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، ہمارے بیچ میں موجود ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں کونسلر نون لیگ سے. بشیر مغل صاحب ہیں کونسلر، وہ یہاں پہ موجود ہیں. تسلیم بانو صاحبہ ہیں. اشفاق گجر صاحب ہیں. خالدہ پروین بی بی بیٹھی ہیں. راشدہ بی بی بیٹھی ہیں. نواز بھٹ صاحب بیٹھے ہیں جو ایکس ناظم ہیں. چودھری خالد گجر صاحب ہیں. محمد ارشد صاحب ہیں. منزہ بیگم ہیں. جمیل تجیر صاحب ہیں. منظور صاحب ہیں. بلال صاحب ہیں. حاجی غلام نبی صاحب ہیں. اور آل پاکستان لنگا جمعیت سردار پیر بخش خان لنگا صاحب ہیں. پروفیسر علامہ محمد ارشد آبدی صاحب ہیں. اور حاجی غلام رسول صاحب، جو کہ ان تمام لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی
جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اس الیکشن میں، اور یہ سارے کے سارے NA-127 سے تعلق رکھتے ہیں اور اس حلقے کے ووٹر سپورٹر ہیں، اور یہاں پہ انہوں نے الیکشن جیتے ہوئے ہیں آزاد حیثیت میں یا کسی نہ کسی پارٹی سے، وہ سارے شامل ہوئے ہیں۔ ہم ان تمام لوگوں کو پاکستان پیپلز پارٹی میں، پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی فیملی میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ آپ لوگ آئے ہیں۔ پیپلز پارٹی ایک فیملی کی طرح ہے، لارجر ایکسٹینڈڈ فیملی ہے، اور سالہ سال نسل در نسل یہ تعلق جو ہے چلتا ہے۔ یہاں پہ لوگ جب شامل ہوتے ہیں تو پھر سال ہا سال نسل در نسل یہ جو ہے پارٹی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں۔ تو آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ کو کہتے ہیں کہ آپ لوگ آئے ہیں، ہمیں اس سپورٹ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک چیلنجنگ اور بولڈ ڈیسیژن لیا ہے لاہور سے، اور یہ تاثر ختم کیا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی صرف سندھ کی پارٹی ہے، نہیں، یہ پنجاب کی، لاہور کی، پورے پاکستان کی پارٹی ہے، اور یہ وہ پارٹی ہے جو لاہور شہر میں بنی۔ بھٹو صاحب نے یہاں سے الیکشن لڑا، وزیر اعظم بنے، بی بی شہید یہاں سے الیکشن لڑی، وزیر اعظم بنی، اب بلاول بھٹو زرداری صاحب یہاں سے الیکشن لڑیں اور